तो नाज़रीन, हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह भी इसी नेकी की तरफ इशारा फरमा रहे हैं कि उसकी कीमत आधी रात को उठकर 2 रकात या 4 रकात नमाज तहज्जुद है, और जब तुम खाना खाने बैठो तो किसी भूखे मिस्कीन को अपने खाने में शामिल कर लिया करो। इसके अलावा नाज़रीन, हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि रास्ते में अगर कोई तकलीफ दे चीज़, कोई कांटा, पत्थर या ऐसी कोई चीज़ देखो तो उसको हटा लिया करो। नाज़रीन, आज हम जब रास्तों पर चल रहे होते हैं तो अक्सर तकलीफदह चीज़ें पड़ी हुई होती हैं, हम उसको फैलान कर आगे निकल जाते हैं, जबकि अगर देखा जाए तो इस्लाम में इसको भी नेकी ही बताया गया है और ये उस बांदी की कीमत में शामिल है। यानी अगर आप कोई रास्ते में तकलीफ दे कांटा, ईंट, पत्थर या कोई ऐसी चीज़ देखें जिससे दूसरे को तकलीफ हो सकती है तो वो हटा दिया करें। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, औलिया अल्लाह सीरीज़ की आज मेरे चैनल पर ये 14वीं वीडियो है। अगर आपने इनमें से कोई भी वीडियो नहीं देखी तो मेरे चैनल को विज़िट कर आपको जो भी वीडियो अच्छी लगे, जो टॉपिक अच्छा लगे, जिस बुजुर्गान दीन के हवाले से आप देखना चाहते हैं वो वीडियो देख सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह चैनल पर 652 सब्सक्राइबर मुकम्मल हो चुके हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो मैं इतनी मेहनत से आप तक ये वीडियोस लेकर आता हूँ वो मेहनत वसूल हो जाए। और वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा क्योंकि मैं समझता हूँ कि शायद ही आपने ऐसा वाक़या सुना हो। आज की वीडियो नाज़रीन है हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से। नाज़रीन, हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा बसरा की गलियों में जा रहे थे। रास्ते में एक बांदी ऐसे जाहो जलाल हशम कदम के साथ जा रही थी जैसा कि बादशाहों की बांदियाँ होती हैं। हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने इसको देखा तो आवाज़ देकर फरमाया कि ए बांदी, तुझे तेरा मालिक फ़रोख्त करता है या नहीं। वो बांदी इस फिक्रे को सुनकर हैरान रह गई, कहने लगी कि क्या कहा, फिर कहो। हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने दोबारा फरमाया कि ए बांदी, कि तेरा बादशाह यानी तेरा मालिक तुझे फ़रोख्त करता है या नहीं। इस पर वो बांदी ये सुनकर हंस पड़ी और अपने खुद्दाम को हुक्म दिया कि इस फ़कीर को साथ ले चलो, रास्ते में थोड़ी तफरीह हो जाएगी। नाज़रीन, यानी आप आगे सुनिए कि वाक़या कितना ज़्यादा दिलचस्प होने वाला है। खुद्दाम ने पकड़कर हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह को साथ ले लिया। वो जब घर वापस पहुंची तो उसने आका से ये किस्सा जो हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था सुनाया। वो भी सुनकर बहुत हंसा और बहुत ज़्यादा ताज्जुब से हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह को देखने लगा और इनको अपने सामने लाने का हुक्म दिया। जब ये यानी हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह सामने पेश किए गए तो उस आका के दिल पर इनकी एक हैबत सी छा गई, यानी जो उनका रोब था वो उस बादशाह के ऊपर छा गया। वो कहने लगा, आप क्या चाहते हैं? इन्होंने फरमाया कि तू अपनी बांदी मेरे हाथ फ़रोख्त कर दे। उसने पूछा कि आप इसकी कीमत दे सकते हैं? हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया। नाज़रीन, ये फ़िक्रा और ये बात जो है वो सुनने के काबिल है, इसको ज़रूर सुनिए, स्किप मत करिएगा। हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मेरी कीमत, मेरे नज़दीक इस बांदी की कीमत खजूर की 2 भीजी हुई यानी सूखी हुई गुठलियाँ हैं। इन्होंने फरमाया कि इसमें ऐब बहुत हैं। जब बादशाह ने नाज़रीन ये पूछा कि किस मुनासबत से आपने 2 खजूर की सूखी हुई गुठलियों की कीमत इस बांदी की लगाई है, तो हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, नाज़रीन ये सारी बातें सुनने वाली हैं और ईमान को ताज़ा कर देने वाली हैं। हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इसमें ऐब बहुत ज़्यादा है। उसने पूछा कि इसमें क्या क्या ऐब है? फरमाने लगे, अगर अतर ना लगाए तो बदन से बू आने लगे, अगर दांत साफ ना करे तो मुंह में सलाहट यानी कि गंदगी पैदा हो जाए, अगर बालों में कंघी ना करे तो बालों में जुएं पड़ जाएं, अगर ये बूढ़ी हो जाएगी तो कोई इसको मुंह नहीं लगाएगा, और हरजाई इतनी है कि तू अगर मर जाए तो किसी और के पहलू में जा बैठेगी। यानी ये इतनी ज़्यादा बेवफा है कि अभी अगर तू मर जाए तो ये किसी और मालिक या किसी और बादशाह के पहलू में जाकर बैठ जाएगी। नाज़रीन, ये सारी बातें हकीकतन असल ही हैं। गम, रंज, मुसीबतें इसको पेश आती रहती हैं। खुद गर्ज इतनी है कि महज अपनी गर्ज से ही तुझसे मोहब्बत करती है, महज अपनी राहत व आराम की वजह से तुझ में घुसी रहती है। नाज़रीन, आज कोई तकलीफ़ अगर
تجھ سے پہنچ جائے تو فوراً شکوہ شکایت کرنے لگے گی۔ انتہائی بے وفا، کوئی قول و قرار پورا نہ کرے، اس کی ساری محبت جھوٹی ہے۔ ناظرین، حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ اس باندی کی اندر جتنی بھی اگر دیکھا جائے تو یہ ساری خصلتیں بحیثیت انسان ہم میں بھی موجود ہیں، نہ کہ صرف اس باندی میں تھیں۔ بہرحال ناظرین، ویڈیو کو آگے بڑھاتا ہوں۔ کل کو تیرے بعد کسی اور کے پہلو میں جا بیٹھے گی، میرے پاس اس سے 1000 درجہ بہتر باندی ہے جو اس سے نہایت کم قیمت ہے۔ وہ کافور کے جوہر سے بنی ہوئی ہے، مشک اور زعفران کی ملاوٹ سے پیدا کی گئی ہے، اس پر موتی اور نور لپٹ گیا ہے۔ اگر کھارے پانی میں اس کا آب دہن ڈال دیا جائے تو وہ کھارا پانی میٹھا ہو جائے، اور مردہ سے اگر وہ بات کرے تو وہ مردہ زندہ ہو جائے۔ اگر وہ اندھیرے میں آ جائے تو سارا گھر روشن ہو جائے، چمک جائے۔ اگر وہ دنیا میں اپنی زیب و زینت کے ساتھ آ جائے تو سارا جہان معطر ہو جائے۔ اس باندی نے مشک و زعفران کے باغوں میں پرورش پائی ہے، یاقوت اور مرجان کے ٹہنیوں پر وہ کھیلی ہے، ہر طرح کی نعمتوں اور ہر طرح کی آسائشوں میں وہ پلی بڑھی ہے۔ ناظرین، جو جنت کی نہروں میں سے ایک نہر ہے، حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا ذکر کیا اور فرمایا کہ وہ اس میں کھیلی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، اب تم ہی بتاؤ، حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قیمت کے خرچ کرنے میں کون سی باندی زیادہ بہتر ہے، یہ جو تیرے سامنے کھڑی ہے یا وہ جس کا میں نے تم لوگوں سے ذکر کیا؟ تو اس مالک نے یعنی اس بادشاہ نے یہی ذکر کیا اور یہی کہا کہ ظاہر ہے وہی باندی جس کا ذکر آپ نے کیا۔ تو حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی قیمت بتائی۔ ناظرین، اس کی قیمت ہم بھی حاصل کر سکتے ہیں، ہر دور میں حاصل کی جا سکتی ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اس کی جو قیمت حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے فرمائی تو فرمایا کہ 2 رکعت تہجد کی پڑھ لی جائے، اور جب تم کھانا کھانے بیٹھو تو کسی غریب اور مسکین کو یاد کر لیا کرو اور اس کو بھی اپنے دسترخوان پر بٹھا لیا کرو، یعنی کسی بھی غریب مسکین جو بھوکا ہو اس کو کھانا کھلا دیا کرو۔ ناظرین، آپ کو ایک بات یہاں پر آج میں بتاتا چلوں کہ اسلام میں کھانا کھلانے کی جو فضیلت ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیدی کو چھڑاؤ اور بھوکے کو کھانا کھلاؤ، یہ سب سے زیادہ افضل نیکیوں میں سے بتایا گیا ہے۔ تو ناظرین، حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ بھی اسی نیکی کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں کہ اس کی قیمت آدھی رات کو اٹھ کر 2 رکعت یا 4 رکعت نماز تہجد ہے، اور جب تم کھانا کھانے بیٹھو تو کسی بھوکے مسکین کو اپنے کھانے میں شامل کر لیا کرو۔ اس کے علاوہ ناظرین، حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ راستے میں اگر کوئی تکلیف دہ چیز، کوئی کانٹا، پتھر یا ایسی کوئی چیز دیکھو تو اس کو ہٹا لیا کرو۔ ناظرین، آج ہم جب راستوں پر چل رہے ہوتے ہیں تو اکثر تکلیف دہ چیزیں پڑی ہوئی ہوتی ہیں، ہم اس کو پھیلان کر آگے نکل جاتے ہیں، جبکہ اگر دیکھا جائے تو اسلام میں اس کو بھی نیکی ہی بتایا گیا ہے، اور یہ اس باندی کی قیمت میں شامل ہے۔ یعنی اگر آپ کوئی راستے میں تکلیف دہ کانٹا، اینٹ، پتھر یا کوئی ایسی چیز دیکھیں جس سے دوسرے کو تکلیف ہو سکتی ہے تو وہ ہٹا دیا کریں۔ ناظرین، اس کے بعد کہتے ہیں کہ وہ بادشاہ حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کی اس نصیحت کو سن کر جتنا بھی اس کے پاس مال اور متاع تھا اس نے وہ سب کا سب صدقہ کر دیا، اور جو اپنا لباس پہنا ہوا تھا وہ بھی اس بادشاہ نے صدقہ کر دیا، اور کچھ ٹاٹ کے کپڑے ایسے تھے جو اس نے وہ پہن لیے، اور اس بادشاہ نے کہا کہ اب میں یہ ہر چیز چھوڑ کر اللہ کی یاد میں لگتا ہوں۔ اللہ رب العزت ہمیں بھی اس کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ناظرین، اس باندی نے کہا، یعنی حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کی نصیحت کا اس باندی اور اس بادشاہ پر اس حد تک اثر ہوا کہ انہوں نے اپنے ساری آسائشیں دنیا کی ترک کر دی، اور وہ باندی بھی حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کی نصیحت کے بعد اس بادشاہ کے ساتھ بولی اور کہا کہ میرے مالک، جب آپ ہی جا رہے ہو، جب میں آسائشوں میں آپ کے ساتھ رہی تو پھر میں اللہ کو یاد کرنے میں بھی ساتھ ہی چلوں گی۔ اس باندی نے بھی اپنا سارا زیور وغیرہ اتار کر صدقہ خیرات کر دیا۔ ناظرین، لیکن یہاں میں ایک بات کلیئر بھی کرتا چلوں کہ ہمارے ایمان اور ہمارے جو وسائل ہیں وہ اتنے نہیں ہیں کہ ہم لوگ اس
لیول تک آ سکیں۔ اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے، بحیثیت مسلمان ہم سے جتنا ہو سکے ہم اتنا کریں۔ یعنی حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے تہجد کی نماز کا اس میں ذکر کیا، ہم کم سے کم کوشش کر کے نماز تہجد کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کسی بھوکے مسکین کو جتنی ہماری حیثیت ہے کھانا کھلا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ ناظرین راستے سے تکلیف دہ چیز بھی ہم لوگ ہٹا سکتے ہیں، یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے۔ ناظرین یہ واقعہ میں نے فضائل صدقات کتاب سے لیا ہے، اس کا صفحہ نمبر ہے 472 سے 473، 471 سے بلکہ ناظرین یہ شروع ہوا اور 473 پر جا کر یہ واقعہ ختم ہوا، اور اس کے مصنف ہیں مولانا زکریا کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ۔ تو ناظرین میں امید کرتا ہوں کہ یہ واقعہ اور یہ ویڈیو حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اولیاء اللہ سیریز کو آگے بڑھاؤں گا اور مختلف ولی اللہ کی جو سیرت ہے اس کو بیان کروں گا۔ انشاءاللہ جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔